السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل شاداب مکرانی انٹرٹینمنٹ۔ دوستو، آج ہمارے پاس بیٹل میں دو فیمیل ہے، دونوں بکریاں ہیں جو کہ فور سیل ہے، جو ماشاءاللہ بہت اچھی کوالٹی میں ہے، کھانے پینے میں بہت ایکٹیو ہے، ایک دو دانت پر ہے اور ایک ادنت ہے، 30-35 کے جی میں ہے۔ یہ اویلیبل ہے آصف بھائی کے پاس۔ آصف بھائی کا نمبر میں نے آلریڈی اسکرین کے اوپر دے دیا ہے، جن کسی بھائی کو لینا ہو تو وہ آصف بھائی کو کانٹیکٹ یا واٹس اپ کر کے بات کر سکتا ہے۔ اور دوستو، اگر کال نہ لگے تو گھبرائیے گا مت، آصف بھائی کے دونوں نمبر چالو رہتے ہیں آل ٹائم، ایک واٹس اپ کے لیے ہے، ایک کالنگ کے لیے ہے، تو دونوں میں ٹرائی کرتے رہیے، کسی نہ کسی پہ کال لگ ہی جائے گا۔ بٹ ایسا مت سوچنا کہ مطلب کال نہیں لگ رہا ہے، آصف بھائی کا نمبر بند ہے، ایسا نہیں ہے بھائیوں۔ تو امید ہے آپ کو میرا یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا، میرے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریے۔ تھینک یو۔